बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम द इवनिंग सेशन। मैं हूं आलिया शब्बीर। वो कर गया कमाल, ये उसका ज़र्फ था, इख्तियारात के मालिक सिर्फ दुआ करते रहे। मारूफ समाजी कारकुन अब्दुल सत्तार ईदी जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहे, उनकी मौत की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई। मौत बरहक है, हर किसी ने इस दुनिया से जाना है, लेकिन जो कमाल अब्दुल सत्तार ईदी कर गए, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन कर गए। पाकिस्तान ने भी उनकी तमाम उनकी खिदमात को सराहते हुए उनको जितने भी हमारे एजाज़ात थे उनसे नवाजा और उनकी तदफीन की गई। लेकिन उनकी जो शख्सियत थी और जो कारनामे वो अंजाम दे गए, और उनसे हमें जो सबक लेना चाहिए, क्या हमने एक बार भी उस पर गौर किया है? अब्दुल सत्तार ईदी के जो कारनामे थे वो इंसानियत की खिदमत थी, और वो इस्लामी फलाही रियासत के वो ऐसी शख्सियत जिसने एक सादा ज़िंदगी गुजारी और इसके साथ साथ लोगों की खिदमत में लगे रहे। ना तो कहीं प्रोटोकॉल था। जब उनकी मैयत को लाया जा रहा था ईदी एम्बुलेंस के ज़रिए सर्द खाने, तो उस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर आज़म प्रोटोकॉल के साथ PIA के एक जहाज़ को सिर्फ़ और सिर्फ उनके लिए मखसूस करके और उनको पाकिस्तान लाया गया, जो कि वो बीमार थे और सेहतयाबी के बाद वो वापस आए। ये एक प्रोटोकॉल का एक मंजर था, और दूसरी तरफ वो सादा लो शख्सियत थी जिसने पूरी दुनिया में एक मकाम बनाया और पाकिस्तान का नाम रोशन किया। हमें आज क्या उस प्रोटोकॉल को हटाने की ज़रूरत है? क्या ये सीखने की ज़रूरत है कि इस्लामी फलाही रियासत को, अगर हमने इस्लामी फलाही रियासत बनाना है तो हमें अब्दुल सत्तार ईदी साहब के वो जो कारनामे हैं, जो खिदमात हैं, जो उन्होंने अंजाम दी, उसके ऊपर हमें चलना होगा। हमने ना तो कुरान से सीखा, ना अपने आइन से सीखा, लेकिन क्या हम अब्दुल सत्तार ईदी के उस सबक से सीख सकते हैं जो वो हमें सिखा गए हैं? प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे, लेकिन प्रोग्राम के अगले हिस्से में बात करेंगे कि मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम एक बार फिर ढाए जा रहे हैं। और ये उस वक्त हुआ कि जब हमने देखा है कि हिजबुल मुजाहिदीन के कमांडर जो शहीद हुए, उनकी नमाज जनाजा के लिए किस तरह से कश्मीरी अवाम सड़कों पर उमड़ आए, और भारतीय फ़ौज की जानिब से बहुत सारे कश्मीरियों को उस वक्त शहीद किया गया। लेकिन हिजबुल मुजाहिदीन के कमांडर जो कि शहीद हुए, उनको पाकिस्तान के परचम में दफन किया गया। एक तो ये वो कश्मीरी हैं जो आज भी पाकिस्तान के लिए आवाज़ उठाते हैं और अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं, और वो ये कहते हैं कि वो ये करते रहेंगे कश्मीरी, और वो किसी सूरत भी पीछे नहीं हटेंगे। तो दूसरी जानिब आज़ाद कश्मीर है। हम कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है। एक तरफ भारत मकबूजा कश्मीर में जालिम डाल रहा है, तो एक तरफ आज़ाद कश्मीर जो पाकिस्तान का हिस्सा है, जहां पर पाकिस्तान की हुकूमत है, वहां पर आज इंतखाबात के लिए, अपनी अपनी सियासत के लिए आज़ाद कश्मीर में बहुत से ऐसे मकामात हैं, इमारात हैं, जहां पर आज फ़ौज ने अपना चार्ज संभाल लिया है। आज़ाद कश्मीर की जो सिचुएशन है, जहां पर इलेक्शन कैंपेन के दौरान मुख्तलिफ कारकुनों की हलाकत और कशीदगी की वजह से मकबूजा कश्मीर में उन शहीदों के लिए और उन कश्मीरी रहनुमाओं के लिए, लीडर्स के लिए, जो कि पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान का दम भर रहे हैं, क्या पैगाम है? इसी पर बात होगी। आज मोअज़्ज़ज़ मेहमान जो मुझे स्टूडियो में ज्वाइन करें, उनका मैं आपसे तारुफ करवाऊँ। हमारे साथ हैं बैरिस्टर आमिर हसन, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब ज्वाइन करने के लिए। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं अमीरुल अज़ीम साहब, मरकज़ी सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन जमात इस्लामी है। बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। और हमारे साथ हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड नादिर मीर साहब, चेयरमैन पाकिस्तान नेशनल रिफॉर्म्स मूवमेंट है। बहुत बहुत शुक्रिया नादिर मीर साहब आपका भी ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले मैं चाहूँगी कि बैरिस्टर साहब, इस वक्त बिलावल साहब का भी बयान आया है। बिलावल साहब ने भी कहा है कि मोदी साहब और जिस तरह से मोदी साहब और नवाज़ शरीफ साहब की जो दोस्ती है उसको ख़त्म होना चाहिए। लेकिन इससे पहले कि हम कश्मीर के ऊपर बात करें, आज़ाद कश्मीर के ऊपर बात करें, अब्दुल सत्तार ईदी साहब ने जो मैसेज और जो ट्रेंड सेट करके हमें बता दिया है, वो खामोशी से इक़्तिदार के लिए नहीं, वो इंसानियत के लिए खिदमत करते रहे, और आज वो मिसाल हमारे लिए कायम कर गए। क्या हमारे हुक्मरान, जिसमें पीपल्स पार्टी जिसमें इक़्तिदार में रही, जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज शामिल है, मुस्लिम लीग नून, क्या उनको इस ट्रेंड से सीखना चाहिए? बेशक सीखना चाहिए। आपका बहुत शुक्रिया। मैं जो पहले बात करना चाहूँगा, देखिए अब्दुल सत्तार ईदी साहब एक ऐसी शख्सियत हैं कि हमारे अल्फाज बहुत कम हैं उनके लिए। मैंने अपने बचपन में जब हमने पढ़ना शुरू किया तो पैगम्बर पाक, क्योंकि उन्हीं के लिए हमारी सोता है कि उन्हीं के अस्वा हसना पे चल के हम अच्छे इंसान बन सकते हैं, तो हमने एक नात अल्ताफ़ हुसैन हाली की थी कि वो नबियों में रहमत, लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की भर लाने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला,
یتیموں کا ملجا، ضعیفوں کا ماوا. تو یہ جتنی تعریف پیغمبر پاک کی ہم نے سنی تھی، ہمیں لگا کہ سچا عاشق رسول اور سچا سنت رسول کا پیروکار مجھے اپنے دور میں، اپنی نسل میں صرف عبدالستار عیدی نظر آیا. کس لیے نظر آئے؟ کیونکہ انہوں نے انسانیت کی خدمت کی، انہوں نے سادگی اپنائی، اپنے لیے ایک جوڑے میں آئے، ایک جوڑے میں رخصت ہو گئے، جاتے جاتے بھی اپنی آنکھیں عطیہ کر گئے، لوگوں کو ایک سیدھا راستہ دکھانے کے لیے اپنی آنکھوں کو انہوں نے عطیہ کر دیا. لیکن جن کی یہ ذمہ داری ہے وہ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں عالیہ، میں یہی بات کہہ رہا ہوں کہ جتنی میں نے نعت کے اشعار الطاف حسین علی کے پڑھے ہیں، ایک ایک مصرع ضعیفوں کے لیے مدد ہو، غریبوں کے لیے ہو، یتیموں کا والی بننا ہو، یہی تو عبدالستار عیدی صاحب نے کیا ہے. بات یہ ہے کہ ہم نے پیغمبر پاک کے بارے میں، ہماری نسل نے سنا ہے کہ ان کے لباس کے اوپر پیوند لگے ہوتے تھے، جوتی وہ خود گانٹتے تھے، لیکن ہم نے عبدالستار عیدی کو اس طرح کرتے ہوئے دیکھا ہے. ہم نے جو باتیں سنی تھی کبھی ابو بن ادم کے بارے میں کہ مخلوق خدا سے پیار کیسے کیا جاتا ہے، ہم نے وہ عیدی صاحب کو کرتے ہوئے دیکھا ہے. اور میری نسل کے، ہماری نسل کے لوگوں نے دنیا کے اندر اچھائی جو ہے وہ شاید اگر کسی کے اندر اپنی پوری کمال کے اندر دیکھی اپنی نسل میں تو وہ عبدالستار عیدی ہیں. اور جہاں تک بات آپ نے کی، دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان کو ایک فلاحی ریاست ہونی چاہیے. یہی قائد اعظم محمد علی جناح کا پاکستان بناتے ہوئے پہلی دستور ساز اسمبلی سے خطاب تھا. بدقسمتی وہاں پہ ہوئی کہ جہاں سے یہ ویلفیئر سٹیٹ سے ہم نے ڈیویٹ کر کے سیکیورٹی سٹیٹ بنانے کی طرف آگے. ہمیں پاکستان کے اندر ہم غریبوں کی طرف کم ہو گئے اور ساری چیزیں اپنے تحفظ کے لیے، اور پھر حکمران طبقہ نے، اشرافیہ نے اپنے تحفظ کے لیے پاکستان کو استعمال کرنا شروع کر دیا، ریاست کے وسائل کو استعمال کرنا شروع کر دیا. یہ بھی سچ ہے کہ پولیٹیکل پارٹی سیاست کرتی ہیں، اقتدار میں آنے کے لیے روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگاتی ہیں، لیکن وہ ڈیلیور نہیں کرتی. اقتدار میں آنے کے بعد ان کے موٹیوز چینج ہو جاتے ہیں. دیکھیں اگر تو صرف الزامات، اگر عبدالستار عیدی ایک اتنا بڑا قد ہے کہ میں اس کے آگے کسی کو، کسی حکومت کو، میں یہ بات کروں، میں دیکھیں اب دیکھیں اب آپ نے اگر پاکستان پیپلز پارٹی سے اسپیسیفک کر دیا تو کیا غریبوں کے لیے، غریبوں کی سیاست ذوالفقار علی بھٹو نے نہیں کی؟ کیا انہوں نے غریبوں کے لیے جان نہیں دی؟ کیا پاکستان کے غریبوں کو انہوں نے بیدار نہیں کیا؟ عبدالستار عیدی صاحب سب اچھا کام کرنے کے بجائے کوئی انہیں نہیں جانتا تھا. محترمہ بے نظیر بھٹو پہلی پرائم منسٹر تھی، ادھر پہنچی، ان کے کام کو اپریشیٹ کیا، حکومتی سرپرستی میں پہلی دفعہ حکومت نے ان کی مدد کی، انہیں نشان امتیاز دیا. عبدالستار عیدی کو ایک دم سے اوپر لے کے آئے، جس کے بعد ان کے ادارے نے اور ترقی کرنا شروع کی. اس کے بعد دیکھیں بات یہ ہوتی ہے حکومتوں کے بہت سے کرنے کے کام جو ہیں، میں ایگری کرتا ہوں کہ اگر ہم یہ زکوٰۃ کا نظام جو ہے اسے بہتر کر لیتے، شاید حکومتی طور پہ ہم اس ادارے کا کوئی سربراہ ایسا بنا لیتے جس کے اندر عبدالستار عیدی والی خوبیاں ہوتی، تو شاید بہت سارے لوگوں کو یہ چیریٹی کے لیے خود حکومت کو جمع کرواتے اور پاکستان کے اندر غربت کی لکیر کے نیچے رہنے والے لوگوں کی اتنی تعداد نہ ہوتی. بہرحال یہ ایک طویل جدوجہد ہے. اور آج ہم یہ نہیں کہتے کہ عبدالستار عیدی اگر اس دنیا سے چلے گئے ہیں تو وہ جو لاوارث تھے وہ ایک بار پھر سے لاوارث ہو گئے. نہیں، اس پہ میں ایک فکرہ کہہ دوں. دیکھیں بات یہ ہے آج بھی عبدالستار عیدی کو خراج تحسین پیش کرنے کا، خراج عقیدت پیش کرنے کا بہترین طریقہ حکومت ہو یا ہم لوگ ہوں، ہمیں ان کے اداروں کی مدد کر کے اسے مضبوط کرنا ہوگا. نہ اس طرح نہ کریں. نہیں، گورنمنٹ کی بہت سپورٹ ہے، سندھ میں ہے. انشاءاللہ جتنی مزید ضرورت ہوگی عبدالستار عیدی کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہے، ان کے اداروں کے ساتھ کھڑی ہے اور انہوں نے مضبوط کر لیا. سر ان کے ساتھ کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود بہرحال وہ بھی ایک ادارہ ہے، اسے اپریشیٹ کرنا چاہیے. جی بالکل کرنا چاہیے. امیرالعظیم صاحب، جماعت اسلامی میں ہم یہ ٹرینڈ دیکھتے تھے کہ جماعت اسلامی بالکل سادہ، ایک ان کی شخصیات جو ہیں وہ سادہ لوگ ہیں، وہ بھی ایک نارمل عام انسان کی طرح زندگی گزارتے ہیں. لیکن یہ ٹرینڈ اب جماعت اسلامی بھی ایک سیاسی پارٹی کی طرح ہو چکی ہے اور ان میں بھی یہ ٹرینڈ جو ہے وہ کوئی زیادہ نہیں رہا. وہ بھی اسی چکر میں پڑ گئے ہیں، اقتدار کے چکر میں کہیں نہ کہیں ان کو بھی کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. تو عبدالستار عیدی صاحب جو ہیں وہ ان کا میسج جو ہے وہ ہمارے لیے کوئی زیادہ فروٹفل نہیں ہوا. ہم نے ان کو، ان کی شخصیت کو اور ان کے کارناموں کا جہاں پر ادراک کیا، ان کو سراہا، لیکن جہاں پر کرنے کی بات ہے وہاں پر کوئی بھی آگے نہیں بڑھ رہا. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ عیدی صاحب ایک عملی آدمی تھے. انہوں نے کوئی منشور اور تقریر اور کوئی نعرے نہیں دیے، انہوں نے کام کر کے دکھایا. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ وہ فنا فی خدمت خلق تھے. بہت ساری خدمت خلق کے ادارے ہیں، خود جماعت اسلامی خدمت خلق کرتی ہے، ہم یہ سارا کام کرتے ہیں، اسپتال، ایمبولنس سروس، کنویں کھدواتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں.
जहाँ जहाँ के मैं भी समझता हूँ कि वो हमसे भी आगे हैं, वो है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। जो आपने कहा ना कि हम भी कंप्रोमाइज कर चुके हैं, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में हम कंप्रोमाइज हो गए, वो नहीं हुए। वो मतलब कैंची की चप्पल पहन के और एक जोड़ा पहन के वो बांग्लादेश के एयरपोर्ट पे मैंने उन्हें देखा, और मैंने कहा ये कोई वो होगा सामान उठाने वाला, ढोने वाला। लेकिन जब मैं करीब गया तो मैंने देखा ये तो सर ईदी साहब हैं, और कैंची की चप्पल पहनी है, हाथ में पासपोर्ट है, वो पाकिस्तान की पहचान बन गए। ऑफशोर कंपनीज वो नहीं बना सकते थे क्या? स्विस अकाउंट वो नहीं खुलवा सकते थे? सब कुछ कर सकते थे लेकिन नहीं किया। जी, मैं इसीलिए अर्ज कर रहा हूं कि वो मुमताज तरीन थे इस मामले में। बाकी भी खिदमत खल्क करने वाले लोग हैं, जमात भी कर रही है, अखुवत भी कर रही है, कुछ और लोग भी कहेंगे, लेकिन ये जो मिसाल है कि अपना सारा कुछ जो है वो वक्फ कर देना, ये बहुत कम चंद लोगों को हमने ये देखा है कि वो अपना सारा कुछ जो है वो अवाम के ऊपर वार दे और खिदमत के लिए अपने आप को फना कर दे। लेकिन सर, जिस तरह से आपने खुद एडमिट किया, ये आपका बड़ापन है कि आपने एटलीस्ट एडमिट किया कि जमात इस्लामी भी कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करती है। आपको नहीं लगता कि अगर इसी तरह से तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, या अगर आपसे कोई उम्मीद है, अगर आप भी इसी तरह से करेंगे तो फिर तो तमाम दरवाजे, तमाम उम्मीदें जो कि लगाई जाती हैं वो ख़त्म हो चुकी हैं? देखिए, ये ठीक है, वक्त के साथ साथ कुछ यानी जो वैल्यूज़ हैं वो इन्हितात पजीर होती हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि जमात इस्लामी इसका ख्याल करती है, कोशिश करती है। मसलन मैं ये अर्ज़ करूँ कि खिदमत के खल्क के बहुत सारे इदारे जो पैसा इकट्ठा करते हैं और बहुत ज़्यादा पैसा इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर लगाते हैं। दफ्तर बड़ा शानदार बनाएंगे, बड़ी बड़ी अच्छी सैलरीज देंगे, गाड़ियाँ आप देखेंगे, और वो सारा पैसा लोगों का जो है वो, और फिर बहरहाल वो अपना घर भी और अपनी रिहाइश भी, ये सारी चीज़ें बनाते हैं। ये इस मामले के अंदर मिसाल थे। जमात इस्लामी इसको फॉलो करने की पूरी कोशिश करती है। हम लोगों को रजाकाराना बुनियाद के ऊपर जो है वो इकट्ठा करते हैं और रजाकाराना बुनियादों के ऊपर अपना वक्त देते हैं। हम वो वसाइल लोगों के ऊपर सर्व करने की कोशिश करते हैं, ना कि अपनी स्टैब्लिशमेंट के ऊपर खर्च करने की। अमीरुल अजीम साहब, यहाँ पे ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो बात करेंगे कि यहाँ पे अब्दुल सत्तार ईदी साहब के बारे में हमने बात की कि अब्दुल सत्तार ईदी साहब जो भी इस दुनिया में आता है उसको जाना ही है, लेकिन जो कारनामे और जो नाम और मुकाम अब्दुल सत्तार ईदी साहब बना गए, जो पैगाम हमें वो अपनी खिदमात से दे गए, क्या हमारे हुक्मरान उससे सबक सीखेंगे? और जो इस्लामी फलाही रियासत हमारा आइन कहता है वही फलाही काम अब्दुल सत्तार ईदी साहब ने किए, और हमें क्या उनके इस मिशन को जारी नहीं रखना चाहिए? इस पर हमने बात की। लेकिन ब्रेक के बाद हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर में जो कुछ एक सियासी कैंपेन, इलेक्शन कैंपेन के दौरान हो रहा है वो किसकी जिम्मेदारी है, और आज़ाद कश्मीर में जो कुछ हो रहा है, मकबूजा कश्मीर में जो आज़ादी की तहरीक, आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं और जो मकबूजा कश्मीर के कश्मीरी सड़कों पर हैं, पाकिस्तान का झंडा लहरा रहे हैं, उनके लिए क्या पैगाम है? बात होगी एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। बात करेंगे मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम की जो कि जारी हैं, और आज भी कर्फ्यू नाफिज है, और कर्फ्यू के साथ साथ वहाँ पर जो हुर्रियत रहनुमा है उनको भी नज़रबंद करना और उनको गिरफ़्तार करना, ये भारतीय जो एक किस्म की बेहिसी है वो जारी है वहाँ पर। लेकिन यहाँ पर इंसानियत के और आलमी हकूक़ के अलंबरदार आज भी सोए हुए हैं, कोई भी इसके ऊपर लबकुशाई करने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान के वज़ारत ख़ारजा ने इसके ऊपर मज़म्मत तो की है, लेकिन क्या मजम्मत से ज़्यादा हम कुछ कर सकते हैं मकबूजा कश्मीर के अवाम के लिए, जो कि पाकिस्तान का परचम सर बुलंद करते हुए अपनी जानों का नजराना दे रहे हैं, और ख़ास कर जो कि भारत की जानिब से हमेशा से एक ये मूवमेंट चलाई जाती थी कि जो मकबूजा कश्मीर के अवाम है उनको हक़ खुद इरादियत की ज़रूरत नहीं है, वो अपने लॉ के ज़रिए इम्प्लीमेंट करके उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करके वो उनको चुप करवा सकते हैं, बाय फोर्स करवा सकते हैं, जो वो करवा रहे हैं। लेकिन जिस तरह से हमने देखा है कि हिज़्बुल मुजाहिदीन के जो कमांडर हैं जिनको शहीद किया गया बुरहान मुज़फ़्फ़र के, जिस तरह से उनके जनाजे में मकबूजा कश्मीर के अवाम का समंदर उमड़ आया, उससे लगता यह है कि कश्मीरियों ने एक बार फिर से इंडिया को ये कह दिया है कि वो आज भी उनकी आवाज़ जो है वो ज़िंदा है और वो ज़िंदा रहेगी, और जितनी भी वो शहादतें जिस तरह से भी वो मुजालिम कर रहे वो किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे। जिस तरह से अभी देखा है हमने कि
بیرسٹر صاحب کی ابھی اسٹیٹمنٹ بلاول صاحب کی بھی آئی ہے کہ مودی صاحب کے دوست ہیں نواز شریف صاحب، اس لیے سخت موقف نہیں رکھ رہے ہیں، سخت موقف لینا چاہیے. پاکستان کے وزارت خارجہ نے اس کو کنڈیم تو کیا ہے، اس سے زیادہ کیا کیا جا سکتا ہے جو کہ آپ سمجھتے ہیں بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے، وزیر اعظم صاحب کو یہ اسٹیٹمنٹ دینا چاہیے جو کہ واقعی بھارتی حکومت کو جواب ہوگا؟ دیکھیں ایک تو بات ہے سٹیٹمنٹس تک، یہ تو جو سٹیٹمنٹ آئی ہے آپ کو بھی پتہ ہے ایک پریشر کی وجہ سے جو بلاول صاحب نے بڑی دیر سے کشمیر کے بارے میں ایک جو موقف رکھا ہے، لنڈن میں انہوں نے خطاب کیا تھا کشمیریوں کے جلسے سے، اور اس کے بعد سے جب سے وہ پالیٹکس میں آئے تو یہ ایک پریشر کے تحت سٹیٹمنٹ تو آ گئی. لیکن جہاں پہ کشمیر ایشو کمپرومائز ہوا ہے ہمیں پرابلم آئی ہے پاکستان کو. دیکھیں ایک کمپرومائز ہوا تھا اب ہمارے کارگل کی ایشو کی وجہ سے، جنرل مشرف نے جتنا نقصان پہنچایا اس کا اور بعد میں میاں صاحب بھلے رکھنا چاہیں، پاکستان پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے کہ ہم بھارت کے ساتھ ہمارے دوستانہ تعلقات ہوں لیکن برابری کی بنیاد پہ. ہم بھی چاہتے ہیں ان سے تجارت ہو، لیکن ایسی تجارت نہیں چاہتے کہ ہماری فیکٹری کھل جائے اور پاکستان ان سے تصفیہ طلب معاملات کے اوپر گفتگو ہی نہ کر سکے. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کا پہلے دن سے اور کشمیر کے موقف کو دنیا میں اجاگر کرانے کا سہرا ذوالفقار علی بھٹو شہید کے سر ہے، جب وہ وزیر خارجہ تھا، اور ان کی مارکات الارات تقریر ہے وہ اقوام متحدہ کے اندر جو پاکستان دنیا کی بہترین تقاریر میں سے ایک ہے. تو اس کے بعد 89 میں محترمہ بے نظیر بھٹو کی قیادت میں ہم نے اسے دوبارہ اس کوز کو آج دوبارہ سے کشمیر جو کمپرومائز ہوا، کبھی ہمارے مجاہدین بھیجنے سے کمپرومائز ہوا، ان کی موومنٹ کے اندر دہشت گردی کا عنصر آنے سے وہ معاملہ خراب ہوا، اس کے بعد کارگل ایشو نے نقصان پہنچایا. اور اب میاں صاحب کی دہشت گردی کا عنصر آنا یہ تو ایک الگ ہے، جو جہاد کے لیے وہاں کے یہ میں بات کر رہا ہوں جو باہر سے لوگ گئے انہوں نے نقصان پہنچایا. کشمیری جب کرتے ہیں، دیکھیں پاکستان نے پہلے دن سے محمد علی جناح کی گورنمنٹ سے یہ طے کیا ہوا ہے کہ ہم اخلاقی اور سفارتی حمایت کشمیریوں کے لیے رکھیں گے. یہ پاکستان کا نامکمل ایجنڈا ہے، کشمیر پاکستان کی شاہراہ ہے، اس کے لیے ہم کر رہے ہیں. اسی لیے اقوام متحدہ کی قراردادیں آئی اور انڈیا کے جانب پہ آئی. آج بھی پاکستان کو وہی موقف رکھنا ہے. لیکن جب بھارت کا وزیر اعظم اور ایسا وزیر اعظم نریندر مودی جو ایک ریاستی دہشت گردی کا رہا ہو، شاہسانہ دیتا ہو، اسے آپ اپنا ذاتی مہمان بنائیں. اور اس کے بعد سے دیکھیں کہ میاں صاحب نے اپنی سالگرہ پہ، اپنی نواسی کی شادی پہ پاکستان کی کتنی قیادت کو بلایا تھا. آئے ہیں نریندر مودی صاحب، اس کے بعد پاکستان کی خارجہ پالیسی نیچے کی طرف جا رہی ہے اور مودی صاحب اوپر کی طرف جا رہے ہیں. میاں صاحب کے لیے حرام ہے کہ وہ ایک لفظ بولیں کبھی انڈین کشمیر پالیسی کے بارے میں، ان کی جو مظالم ہے اس کے بارے میں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ دوستانہ تعلقات رکھیں، لیکن یہ کشمیریوں کی حق خود ارادیت کی قیمت پہ نہیں ہو سکتے. اس طرح ہم اگر کمپرومائز کریں گے تو پاکستان اپنے اصولی موقف سے دستبردار ہوگا. لیکن میاں صاحب کو شوق ہے کہ وہ لاہور کے اندر ایک نیا جاتی عمرہ بنانا چاہتے ہیں. تو یہ اندر سے یہ جاتی عمرہ انڈیا کا ایک حصہ ہے نا، تو انہوں نے اپنے لاہور کے ایک حصے کا نام جاتی عمرہ رکھ لیا. تو میاں صاحب خدا کے لیے یہ کام اب چھوڑ دیں. ہم کہتے تھے کشمیر بنے گا پاکستان، میاں صاحب نے پاکستانی کشمیریوں کو حکومت میں لاگے سمجھا ہے کہ ہم پاکستان کو کشمیر بنا دیں. یہ نہ کریں. کروں گی امیر العظیم صاحب، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ریاست پاکستان کا یا خاص کر ہماری جو اس وقت کی سول حکومت ہے اس کا موقف کشمیر کے بارے میں، مقبوضہ کشمیر کے بارے میں اتنا صحیح نہیں ہے جتنا ہونا چاہیے؟ بالکل صحیح نہیں ہے. آپ کہہ رہی ہیں نا کہ اتنا وزارت خارجہ نے کنڈیم کیا ہے. وزارت خارجہ نے کنڈیم کر دیا. پاکستان کے وزیر اعظم نواز شریف صاحب جب گئے انہوں نے کشمیریوں کے حق خود ارادیت کی بات کی. انہوں نے کہا کہ وہاں پر یونائٹڈ نیشنز کی جو ریزولوشن ہے اس کے مطابق امپلیمنٹ ہونا چاہیے. لیکن اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے؟ کیا آپ کیا آپشن دیتے ہیں؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اب اس وقت جو تازہ ترین مقبوضہ کشمیر میں عوامی جدوجہد کی اور حریت کی جو لہر ہے، اس کے ساتھ حکومت پاکستان کو اپنی ایک ریلیشن شپ ڈیولپ کرنی چاہیے. انہیں جاتی عمرہ کے اندر بیٹھ کے ان 20 لوگوں کے لیے دعائے مغفرت کرنی چاہیے. مطلب کوئی ایسا کام کرتے کہ جسے دنیا کو پیغام جاتا کہ وزیر اعظم پاکستان جو ہے وہ ایک اپنے شہرک کے لیے درد رکھتے ہیں. مطلب ترکی کا وزیر اعظم جو ہے وہ بنگلہ دیش سے اپنے ایمبیسیڈر کو واپس بلا لے گا، حکومت پاکستان خاموش ہے. ترکی کا وزیر اعظم جو ہے وہ دنیا کے اندر اعلان کرے گا کہ جی پاکستان کی خاطر جن لوگوں کو پھانسیاں دی جا رہی ہیں ہم اس کی مذمت کر لیں گے، اور یہاں جو ہے وہ آپ کا وزیر اعظم خاموش ہو جائے گا. تو بھائی یہ ٹھیک نہیں ہے.
ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. آپ کو مقبوضہ کشمیر سے کم از کم اتنی محبت پیدا کر لیں جتنی آپ جاتی عمرہ سے کرتے ہیں. یہ ہمارا. لیکن سر مجھے یہ بتائیے گا کہ کس طرح سے ہو سکتا ہے کہ ہم کر سکتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ نہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ وزیر اعظم خود مذمت کریں، زبان سے کشمیر کا بار بار ذکر کریں، وہاں کے ہر واقعات کے اوپر اپنا کنسرن شو کریں حکومت کا، جس سے بین الاقوامی سطح پہ ایک میسج جائے گا، پیغام چلا جائے گا. امیر العظیم صاحب، آپ اسٹوڈیو میں موجود ہیں، ہم مقبوضہ کشمیر کے ایشو کے اوپر بات کر رہے ہیں. حزب المجاہدین جو کہ جماعت اسلامی سپورٹ کرتی رہی ہے، کیا اس وقت پاکستان کا کوئی جو کشمیر میں جہاد ہے یا جو ان کی ایک موومنٹ ہے جو وہ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ پاکستان کی کوئی پولیٹیکل پارٹی، جماعت اسلامی ریاست، کچھ ہے، کوئی سپورٹ ہے ان کشمیریوں کو؟ دیکھیے وہ تو خود اپنے طور پہ لڑ رہے ہیں. اب تو بارڈر پہ جو ہے وہ پوری باڑ لگا دی گئی ہے. ہندوستان کلیم کر رہا ہے کہ کوئی چڑیا بھی جو ہے ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتی، ہر چیز سرویلنس اپنی جگہ پر موجود ہے. اب جو کمانڈر ہے حزب المجاہدین کا، کیا کمانڈر ہے؟ وہ ایک نوجوان ہے، سوشل میڈیا پہ چلنے والا تھا. پہلے اس کے چھوٹے بھائی کو جو ہے وہ انڈین فوجوں نے مار دیا. وہ اس کے بدلے میں، اس کا بدلہ لینے کے لیے، یا اس کے اندر ایک نفرت پیدا ہو گئی ہندوستانی حکومت کے ساتھ اور فوج کے ساتھ، اس نے جو ہے وہ جدوجہد کرنی شروع کر دی اور سوشل میڈیا کا استعمال کرنا شروع کر دیا. ایک وہ وقت تھا کہ جب ہم سپورٹ کرتے تھے، حمایت کرتے تھے کشمیریوں کی اور ان کو سپورٹ کرتے تھے، لیکن ایک یہ وقت ہے ہم ریلیکٹنٹ ہیں، ہم بات کرنے میں بھی ریلیکٹنٹ ہیں، ہم اپنی پوزیشن لینے میں بھی ریلیکٹنٹ ہیں اور ہم ایکشن میں بھی ریلیکٹنٹ ہیں. کیا وجہ ہے کہ ہم کشمیریوں کا ساتھ نہیں دے رہے؟ جس کشمیر کو ہم پاکستان کی شہرک کہتے ہیں، اس کی حمایت کرنے میں، اس کو سپورٹ کرنے میں ہم پیچھے کیوں ہیں؟ اس لیے پیچھے ہیں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نے اور خاص طور پر نواز شریف صاحب نے عرصہ دراز سے یہ تصور کر رکھا ہے کہ ہم ہندوستان کی قیادت کے ساتھ مل جل کر کوئی کشمیر کے مسئلے کا حل نکال لیں گے، ڈپلومیسی کے ذریعے، شٹل ڈپلومیسی اور اس طرح کے تجارت کے ذریعے، اور ان تنازعات کو جو ہے وہ کسی منطقی نتائج تک جو ہے نا وہ پہنچا دیں گے. یہ غلط فہمی ہے. ہندوستان کو ہم مطلب یہ کہ 70 برسوں سے جانتے ہیں. اس غلط فہمی کو پیدا تو مشرف صاحب نے نہیں کیا تھا جو 4 پوائنٹ لے کر آئے تھے. مجھے ایک کہنا ہے، دیکھیں جب پاکستان کا پرائم منسٹر حلف برداری میں نریندر مودی کی جاتا ہے، ہمارا وزیر خارجہ چلا جاتا ہے، چلے بہرحال آپ چلے گئے، پہلا موقع تھا کہ آپ نے وہاں پہ بزنس مین سے تو ملاقات کی، حریت کانفرنس کے وفد سے پہلی دفعہ پرائم منسٹر نے ملاقات کی. تو یہ آپ کا پیغام ہے کہ اب کشمیر کا ایجنڈا سر فہرست نہیں ہے بھارت کے ساتھ ہمارے تعلقات کے اوپر. یہ ہے بدقسمتی. تو میاں صاحب سے ہمارا یہی اعتراض ہے اور ہم اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ آپ نریندر مودی سے اپنی دوستی نبھاتے ریاست پاکستان کے ساتھ یہ سلوک نہ کریں. بریگیڈیئر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا واقعی ہی ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ اپنی اس موقف سے پیچھے ہٹ گئی ہے کہ کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے؟ پاکستان نیشنل ریفارم موومنٹ جو ہم نے بنائی ہے کسی مقصد سے بنائی ہے، اٹ از ناٹ اے جوک. ہماری پالیسی یا ہمارا ویو سن لے کشمیر پہ، جو ہم لکھ چکے ہیں، بول چکے ہیں، کہہ رہے ہیں، ابھی بھی کہہ رہا ہوں. کشمیر از پاکستان اینڈ پاکستان از کشمیر، پہلا پوائنٹ. انڈیا از دی انیمی، پوائنٹ نمبر 2. سو یہ جو غلط فہمی ہے نا کہ کشمیر بھی ہوگا اور انڈیا سے دوستی بھی ہوگی، دس از اٹر نان سینس. جو مرضی کہے، وی ڈونٹ ایگری ود دس. بریگیڈیئر صاحب مشرف صاحب ہی تھے جو کہ مذاکرات سے حل کر رہے تھے، 4 پوائنٹ لے کر آئے، وہ کہہ رہے تھے کہ حل ہونے کے قریب تھا کشمیر کا ایشو. مشرف از پارٹ آف دا سیم کرپٹ کمپرومائزڈ پولیٹیکل ایلیٹ آف پاکستان. میں یہاں ٹی وی پہ کہہ رہا ہوں، سن لیں، ریکارڈ کر لیں، سنا دیں لوگوں کو. سو یہ وہ لوگ ہیں سب کمپرومائزڈ ہیں فار واٹ ایور ریزن. کمپرومائز کے بہت سے ریزنز ہو سکتے ہیں. I'll not go with person to person, party to party, individual to individual, it can be different. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں جو کہنے والی بات ہے، ہم تو اپنا ویو دے رہے ہیں نا. ہم نے یہ موومنٹ جو بنائی ہے کسی مقصد سے بنائی ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کشمیر پہ لپ سروس، یہ جو کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، اس کا سب سے بڑا دشمن پاکستان کی ایلیٹ ہے. جس طرح پاکستان کا سب سے بڑا دشمن پاکستان کی ایلیٹ ہے. They are the root cause of Pakistan's problem. They are the root cause of Kashmir not being solved. اس وقت کشمیر میں ایک ریولوشنری، انقلابی یہ جو چیز چل رہی ہے نا، جو آپ کہہ رہے ہیں حزب یا کوئی عام سٹرگل نہیں ہو رہی ہے. بچوں نے پتھروں سے، غلیلوں سے ابھی وہاں انڈین آرمی سے لڑائی کی ہے، یہ ریسنٹلی دیکھیں، ٹھیک ہے. یہ ایک ریولوشنری سٹانس ہے. یوتھ آزادی چاہتی ہے کشمیر کی، وہ پاکستان کا جھنڈا اٹھاتے ہیں، وہ آپ سے بہتر پاکستانی ہیں. آئی سے ہیئر آن یور ٹی وی آن اینی چینل، یہ ان پاکستانی سے بہتر ہیں جو لنڈن میں جا کے عید مناتے ہیں، جو کشمیر میں شہید ہو رہے ہیں. دے آر ریئل پاکستانیز. یہ تو 2 نمبر پاکستانی ہیں، غداری کرتے ہیں، اس کے ساتھ ملتے ہیں، ادھر کمپرومائز کرتے ہیں، جو مرضی نام ہے، نام چھوڑ دیں اس میں. اینڈ آئی کمپلیمنٹ بلاول بھٹو بائی دی وے کہ ایک پولیٹیشین آف
of a main party जिसने कम से कम कश्मीर के जुल्फिकार अली भुट्टो की तरह नाम लिया। मेरा कोई तल्लक नहीं पीपल्स पार्टी से बाय द वे, बट जो सच्ची बात, इसी तरह मैं जमात इस्लामी को और इनके बाकी अमीर को भी मिला, उनको भी मैं अर्ज करता हूं कि इन्होंने हिस्टोरिकली सपोर्ट कश्मीर को सपोर्ट किया, लेकिन आज ये भी इनका भी कोई रोल नजर नहीं आ रहा। मैं चाहूंगी कि अमीरुल अजीम साहब यहाँ पे रिस्पॉन्स कर दें। अमीरुल अजीम साहब, जमात इस्लामी जो कि मकबूजा कश्मीर के लिए अपना वाज़ेह स्टांस रखती थी और जब ऐसा कोई ऐसी मूवमेंट होती थी सड़कों पर आते थे, एहतजाज करते थे, हुकूमत को हिलाते थे कि कुछ करें, लेकिन आज जमात इस्लामी भी खामोश है। नहीं, हम खामोश नहीं है, जाहिर है हमारा स्टांस तो उसी तरह है। हम उनके वेल विशर भी हैं, पूरी हम जो कर सकते हैं एटमोस्ट स्ट्रगल हम उसके लिए करने की कोशिश कर रहे हैं। आप देखिए इस इशू के ऊपर भी अगर कहीं जनाजा हुआ है इस हुर्रियत की शहादत का, तो वो मंसूरा के अंदर हुआ, पाकिस्तान के अंदर उनका जनाजा किसी और ने नहीं पड़ा। भाई हम तो हर लिहाज से पूरी दुनिया के अंदर जो है शटल डिप्लोमेसी करके कश्मीर का मसला उठा रहे हैं, लेकिन ये हमारे करने से नहीं होगा, लेकिन सर ये हुकूमतों के करने से होगा, ये हुकूमतों के करने से होगा। सर एक सेकंड, ये खबर है, एक सेकंड सर, ये खबर है कि जिस तरह से आपने कहा कि मंसूरा में ये हिजबुल मुजाहिदीन के कमांडर जो शहीद हुए हैं उनका नमाज जनाजा अदा किया गया है, लेकिन ये हमारे ना मीडिया में था ना, नहीं, मेरा ख्याल है चूंकि अखबार की छुट्टियां थी, कल मीडिया के अंदर छपा है, कल के अखबारात के अंदर जो है वो तस्वीरें छपी हैं, ये जनाजे की तस्वीरें जो है वो आई हैं। अच्छा जी, ठीक है। बैरिस्टर साहब, ये आपको 2 साल 3 साल के बाद आपके पास पानी नहीं होना, बाय द वे। और ये भी सुन लें, ये आज बिजली नहीं थी ना, कुछ सालों में पानी नहीं होगा। ये पाकिस्तान की एलीट है, दे कुडंट केयर लेस, ये इंपोर्टेड वाटर पीते हैं, इनके पैसे भी बाहर पड़े हैं। आप इसीलिए इस वक्त पाकिस्तान में एक रिफॉर्म एजेंडे की रिक्वायरमेंट है टू रिफॉर्म द होल सिस्टम, कश्मीर इज पार्ट ऑफ द एजेंडा। अच्छा बैरिस्टर साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि क्या हमें जो मुशर्रफ साहब ने 4 निकात लेकर आए थे, 4 पॉइंट थे उनके, और वो चाहते थे कि ऐसे अफवाह व तफहीम से कश्मीर का मसला हल हो जाए, क्या वहीं से हमें बातचीत शुरू करनी चाहिए? बातचीत से आपको लगता है कि हल होगा, या फिर कश्मीर का जो मसला है वो सड़कों पर ही और इसी तरह से एक जिदोजहद से ही हल होगा? देखें, आप अगर ये कहेंगे सिर्फ सड़कों से हल होगा या सिर्फ बैक चैनल डिप्लोमेसी से हल होगा, तो ऐसी बात नहीं होती है। दोनों तरीके, और पाकिस्तान की रियासत ने दोनों तरीके अडॉप्ट किए हैं। हम बैक चैनल डिप्लोमेसी के साथ भी रहे हैं, उसमें भी हम एंगेज इंडिया के साथ रहते हैं, लेकिन उसके साथ साथ पाकिस्तान ने फैसला किया, हमने एक पार्लियामेंट की कश्मीर कमेटी बनाई थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने, जिसे नवाबज़दा नसरुल्लाह साहब चेयर करते थे, आजकल मौलाना साहब चेयर करते हैं, लेकिन हमने उसकी हमने देखा नहीं। यही मैं कह रहा हूँ, जितनी हुकूमतें आई वो 3-4 मैं कह रहा हूँ कि बदकिस्मती है। आज भी अगर आपको कश्मीर का नाम पूरे पाकिस्तान में एक दिन नजर आता है, वो कश्मीर डे है, वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने बनाया कि हमें ज़ाहिर यकजहती करें। देखिए दोनों मामलात हैं, हमें कौम को एक रियासत को सख्त मौकफ अपनाना है इस पे, और जो हमारा असूली मौकफ है कि कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत मिलना चाहिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक, और वो करारदाद जो भारत के वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू लेके गए थे उसके साथ। और दूसरा, हमें बहसियत कौम इसमें देखें, सबका, जमात इस्लामी हो, पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग हो, कोई भी जमात हो, हमारे मौकफ पे मैं समझता हूँ हमारे बड़े नजरियाती इख्तिलाफात हो सकते हैं, कश्मीर के ऊपर तो हम सबका एक मौकफ है कि पाकिस्तान कश्मीरियों के खुद इरादियत की हिमायत करता है। हमारा ख्याल है कि पार्लियामेंट सबका एक मौकफ नहीं है, नहीं मौकफ है, यही तो बदनसीब है। मैंने आपको पहले बताया कि हमारा इशू, एक डिक्टेटर जिया के दौर में दहशतगर्दी ने इस इशू को नुकसान पहुंचाया, मुशर्रफ साहब के कारगिल इशू ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा, और मियां साहब की ये फैक्ट्री बनाने का शौक और उधर स्टील मिल लगाने के शौक ने और जाती उमरा लाहौर के अंदर बसाने के शौक ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा। इन लोगों ने कश्मीर के साथ जिस तरह कंप्रोमाइज किया है, ये पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह रूप से लिखा जाएगा। हमें चाहिए, तमाम जमातों को चाहिए, मुस्लिम लीग के अंदर जो एक हमें क्या चाहिए, करना क्या चाहिए? ब्रेक ले लें, एक ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे तो बात करेंगे। ये तो मकबूजा कश्मीर की भारतीय मुजालिम की कहानी है, दास्तान है, जो हमेशा हम डिस्कस करते हैं, जिसके ऊपर हम बहस करते हैं, लेकिन आज़ाद कश्मीर के अवाम की जो कहानी है उसके लिए भी हुकूमत किसी तौर पर सुनने को तैयार नहीं है। उनका क्या कसूर है? क्या वो भी इसी तरह से पॉलिटिकल सिस्टम की भेंट चढ़ जाएंगे और इसी तरह से वहाँ पर भी ये तशद्दुद का एलिमेंट जो है वो जारी रहेगा? और ये मकबूजा कश्मीर के कश्मीरियों के लिए क्या पैगाम है? इसमें मजीद बात होगी एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। और ब्रेक में जाने से पहले हम मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम की बात कर रहे थे, लेकिन भारतीय मुजालिम जो कि भारत की जानिब से किए जा रहे हैं, भारत ताकत का इस्तेमाल हर दफ़ा करता है, फिर अपने आइन और कानून में कभी अमेंडमेंट करके उस तरह से मकबूजा कश्मीर को अपना हिस्सा शो करने की कोशिश करता है। हाल ही हमने देखा है कि इंडियन पार्लियामेंट में एक बिल पास किया गया है और वहाँ पर जो इंडिया के नक्शे पर मकबूजा कश्मीर को दिखाने के लिए उन्होंने एक बिल पास किया है, और अगर उसकी कोई पाबंदी नहीं करता तो उसकी सज़ा भी है और उसका जुर्माना भी है। तो इस तरह के और साथ साथ में अपनी फ़ौज के ताकत से मकबूजा कश्मीर के अवाम की, कश्मीरियों की जो आवाज़ है उसको दबाने की हर मुमकिन कोशिश करता रहा है। लेकिन हमने देखा है कि अब की जो मूवमेंट, जो हमने देखा है कि हिज़्बुल मुजाहिदीन के जो कमांडर शहीद हुए, उनके नमाज जनाजा में जिस तरह से लोगों सड़कों पर आए, और ये वाज़े पैगाम था कि कश्मीरी किसी भी सूरत में अपनी हक़ खुद इरादियत और अपनी आज़ादी की मूवमेंट को किसी सूरत भी ना दबने देंगे, ना दबेंगे, चाहे कितनी ही उनको जाने देनी पड़े। लेकिन एक पाकिस्तान का आज़ाद कश्मीर है जहाँ पर एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है वहाँ पर, और वहाँ पर अभी एक दोबारा से इलेक्शन होने जा रहे हैं। वहाँ पर मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये तीनों बड़ी जमातें वहाँ पर इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने जा रही हैं, इलेक्शन कैंपेन भी कर रही हैं। लेकिन इस इलेक्शन कैंपेन के दौरान अभी जो हमारे सामने आया है, वफाकी वज़ीर इत्तलात परवेज़ रशीद साहब ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में इल्ज़ाम लगाया कि पीपल्स पार्टी की जानिब से, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट की जानिब से उनके वर्कर्स को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, फायरिंग की गई, और उनके 2 जो वर्कर्स हैं वो शहीद भी हुए और काफ़ी ज़ख्मी भी हॉस्पिटल्स में उन्होंने इयादत भी की। तो ये एक तशद्दुद का अंसर जो है वो हमें आज़ाद कश्मीर में नज़र आ रहा है, और आज़ाद कश्मीर में हालात इस कदर संगीन हो गए कि वहाँ पर फ़ौज को चार्ज संभालना पड़ा। तो ये क्या आज़ाद कश्मीर के लोग हैं उनके साथ ज़्यादती नहीं है, और मकबूजा कश्मीर के लोगों के लिए क्या पैगाम है? बैरिस्टर साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि ये अभी वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने खुलकर ये इल्ज़ाम नहीं, उन्होंने हुकूमत को तनकीद की, बल्कि कहा कि ये वहाँ पर जो वज़ीर आज़म है आज़ाद कश्मीर के, उन्होंने ये तशद्दुद करवाया है और वहाँ हमारे कारकुनों को शहीद किया है। तो इस पर आप क्या कहेंगे कि अगर तशद्दुद इस तरह से आज़ाद कश्मीर में होने लगा तो फिर तो हमारी कश्मीर पॉलिसी जो है उसको वाकई नुकसान पहुँचेगा? देखें, परवेज़ रशीद साहब की ये जो शीरीनी गुफ्तगू, बड़ी शीरीन गुफ्तगू है, इससे मुतासर ना हुआ करें, क्योंकि वो गालिब वाली बात है, तुझे हम वाली समझते जो ना बादा खार होता। बात यह है, गुल्लू बट ब्रांड पॉलिटिक्स करने वाले, जिनका लीडर कहता हो घसीटेंगे, फांसी लगाएंगे, चौराहों में लटकाएंगे, पुरतशद्दुद ज़ुबान इस्तेमाल करने वाले, पुरतशद्दुद ज़हनियत रखने वाले और पुरतशद्दुद रवैये रखने वाले, और अपने दारुल हुकूमत में अपने घर के चंद गज के फासले पे 14 बेगुनाहों की लाशें देने वाले किस तरह बात असल में ये है। अभी आपने गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन देखे इस गवर्नमेंट के अंडर, इन्होंने एक वायसराय बर्जीस ताहिर को वहाँ पे भेज दिया। ये हम तो खुद इरादियत मांग रहे हैं मकबूजा कश्मीर के लिए, ये आज़ाद कश्मीर के अवाम के लिए वायसराय बना के दोबारा इन्होंने बर्जीस ताहिर को वहाँ पे भेज दिया, और वुज़रा की फौज जफर मोच हुई है। मैं यही तो बताना चाह रहा हूँ आपको, वहाँ पर आपकी हुकूमत है, हालात कशीदा हो गए, फौज को आना पड़ा वहाँ पर। देखें, बात यह है कि अब तो गवर्नमेंट जो है इस वक्त चंद दिन की है, 21 को इलेक्शन है। हम खुद भी चाहते हैं कि अमनो अमान के लिए पोलिंग स्टेशंस के ऊपर फौज की जिम्मेदारियां हों ताकि पुरअमन इंतखाबात हों, लेकिन कोशिश मुस्लिम लीग नून की ये है कि किसी तरह से लेकिन वो तो कैप्चर किया जाए। साहब ने कह दिया है कि वहां पर इलेक्शन के दौरान फौज तैनात की जाएगी, लेकिन कैंपेन से पहले, कैंपेन के दौरान जो कुछ हो रहा है वहां पर लोगों की हालात हो रही है, हालात कशीदा हो रहे हैं। मैं यही तो कह रहा हूँ कि इन्हें खौफ है कि दोबारा देखिए, कश्मीरियों ने इन्हें बुरी तरह मुस्तरद कर दिया। आज़ाद कश्मीर और मकबूजा कश्मीर के अवाम मतलब वो रूहानी तौर पे और दिलों से जुड़े हुए हैं। अब वो देखते हैं कि इस गवर्नमेंट का क्या मौक़िफ़ है मकबूजा कश्मीर के बारे में और इनका क्या रवैया है आज़ाद कश्मीर के बारे में। तो वो इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए इस दफ़ा मुस्तरद करना चाह रहे हैं मुस्लिम लीग। और उधर ये नारा मकबूल है कि मोदी के यारों को एक धक्का और दो, ये उधर सबसे मकबूल नारा है कश्मीर के अंदर इस वक्त। तो क्योंकि इन्हें पता है कि ये मुस्तरद होने जा रहे हैं, अब ये तशद्दुद का रास्ता लेके और ये वायसराय के जरिए उसे आज़ाद कश्मीर को मफतूखा इलाका समझते हुए उसे फतह करने के लिए। आपको एक बात बता दूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा बैलेट के ऊपर यकीन रखती है। हम ना तो बुलेट की सियासत करते हैं, हम सरेदार खुद तो चले जाते हैं, फांसी के फंदे चूम लेते हैं, निहत्ते होके कोड़े खा लेते हैं, हम किसी के ऊपर ना तो हाथ उठाते हैं ना मुतशद्दिद रवैये रखते हैं। मुस्लिम लीग के गुल्लू बट्टों को आपने देख लिया है, इनका ये वतीरा रहा है।
لیکن پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ تعالی چاہے گی کہ پرامن انتخابات ہوں. مسلم لیگ نون کے کارکنوں کو کس نے مارا, گولیاں کس نے کہاں مسلم لیگ کے کارکنوں کو؟ جب سے الیکشن شروع ہوئے ہیں پیپلز پارٹی کے کارکن سب سے زیادہ شہید ہوئے ہیں. ہماری قیادت ادھر گئی ہے. انہیں خطرہ یہ ہے کہ بلاول صاحب نے جب سے جلسوں سے خطاب کیا ہے, سب سے بڑے جلسے انہوں نے کشمیر کے اندر کیے ہیں, یہ کارنر میٹنگ سے آگے نہیں جا سکے. انہیں تکلیف یہ ہے اب ان کے پاس بلٹ کے علاوہ, تشدد کے علاوہ دوسرا راستہ نہیں رہا, تو یہ اب اسے پرتشدد بنا کے کسی نہ کسی طرح لوگوں میں خوف و ہراس پیدا. انہیں نریندر مودی کا مشورہ ہے کہ آپ بندوقوں کے ذریعے, میں نے مقبوضہ کشمیر کو فتح کیا ہے, آپ آزاد کشمیر کو فتح کیا. لیکن یہ تو یہ نریندر مودی کیا انہیں اصول ہے, یہ بتا کے سویپنگ ہو جائے گا. سویپنگ سٹیٹمنٹ ہے کہ آپ کہیں کہ مودی صاحب کہہ رہے ہیں تو وہ یہ مودی صاحب ان کے ذاتی دوست ہیں, ان کے گھر فارم ہاؤس جاتی عمرہ آتے ہیں, ہمارے تو دوست نہیں ہیں. آزاد کشمیر کے عوام کے ساتھ الیکشن کیمپین کے دوران یہ سلوک ہونا کیا پیغام ہے مقبوضہ کشمیر کے عوام کے لیے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا کوئی تعلق مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے ساتھ نہیں ہے. اس کا تعلق پاکستانی عوام کے ساتھ ہے, پاکستانی انتخابی نظام کے ساتھ ہے. جو کچھ یہاں پر بلدیات کے اندر ہوتا رہا ہے وہی کشمیر کے اندر ہو رہا ہے, آزاد کشمیر میں. جو کچھ یہاں جو ہمارے ضمنی انتخابات کے اندر ہوتا رہا ہے اسی طرح سے وہاں پر ہو رہا ہے. تو یہ تو ہماری انتخابی نظام کے جو پرابلمز ہیں, جو اس کے نقائص ہیں, ڈس ایڈوانٹیجز ہیں, اس کا تعلق اس کے ساتھ ہے. مقبوضہ کشمیر کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. میرا یہ سب جو کہہ رہے تھے کہ نظام جو ہے وہی ہے نہیں ہمارے پاس, تو یہ وہ پھر درست کہہ رہے ہیں کہ یہ سارے نظام کی خرابی ہیں. نہیں, مسئلہ یہ ہے, میں یہ عرض کروں نظام کی بات نہیں, میں نے پریکٹس کی بات کی ہے نا. جو بلدیاتی انتخاب کے اندر پریکٹس ہو رہی ہے وہی پریکٹس وہاں اختیار ہو رہی ہے. جو ضمنی انتخاب میں پریکٹس اختیار ہو رہی ہے وہ وہیں پر ہو رہی ہے. نظام کا ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ یہاں پر حکومت پاکستان نے کوئی اور طرح کا انتخابی نظام بنایا ہوا اور کشمیر کے اندر کوئی اور طرح کا نظام ہے, لہذا نظام جو ہے وہ چینج کرو. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ آزاد کشمیر کے انتخابات میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کا تعلق مقبوضہ کشمیر کے ساتھ نہیں ہے. یہ وہی معاملہ ہے جو پاکستان کے انتخابات کے اندر ہم دیکھتے رہتے ہیں. یہاں بلدیاتی انتخابات کے اندر قتل و غارت گری ہوتی ہے, یہاں فوج آ جاتی ہے, اور ہم خود مطالبہ کرتے ہیں ہر انتخاب کے موقع کے اوپر کہ فوج کی نگرانی کے اندر جو ہے نا یہ سارا معاملہ کروایا جائے. ہر الیکشن یہاں پر ریگ ہوتا ہے, ہر الیکشن چیلنج کیا جاتا ہے. پچھلا الیکشن جو ہے وہ پاکستان کے اندر چیلنج کیا ہے, جو خود مسلم لیگ نون نے بھی کیا ہے, پیپلز پارٹی نے بھی کیا ہے, جماعت اسلامی نے بھی چینل کیا ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ہماری عملی کوتاہیاں ہیں, ہمیں اس طرف جو ہے وہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. امیر العظیم صاحب, اگر جماعت اسلامی کی الیکشن کیمپین کی میں آزاد کشمیر کی بات کروں تو آزاد کشمیر میں جماعت اسلامی تو شاید پہلے کہیں موومنٹ میں نظر آتی تھی, کیمپین میں نظر آتی تھی, ابھی تو ہمیں وہ بھی نظر نہیں آ رہی. تو آزاد کشمیر کے لیے, آزاد کشمیر کے لوگوں کا جو سافٹ کارنر تھا جماعت اسلامی کے ساتھ, کہیں وہ تو یہ نہیں ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے لیے آپ نے آواز کم کی؟ مسئلہ یہ ہے کہ جماعت اسلامی ایک عالمگیر قسم کی تحریک ہے, اور ہمیں اگر آپ ووٹ بینکوں سے اور پارلیمنٹ اسٹرینتھ سے ناپنے تولنے کی کوشش کریں گے تو جو آپ فرما رہی ہیں وہی آپ کو محسوس ہوگا, میں اس سے اتفاق کروں گا. لیکن ہم صرف ووٹ بینک کے لیے سارا کچھ نہیں کرتے, ہم ایک بہت بڑے کینوس کے اوپر جو کام ہے اس کو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم دنیا کے اندر جو ہے وہ اسلام کی سربلندی کی کوشش کر رہے ہیں. اس میں چونکہ میں عرض کرتا ہوں کے وقت سے لے کر تحریک چل رہی ہے آپ کی, یہ تحریک کی کامیابی کب تک ہوگی اور عوام میں پذیرائی اس کو کب تک ملے گی؟ میرا خیال اب اس میں کچھ وقت لگے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پاکستان کا پولیٹیکل سسٹم ہے بنیادی طور پہ یہ ووٹ بینک کے بجائے ایلیٹس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہے, پیسے کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہے, برادریوں کے اوپر کر رہا ہے, الیکٹیبلز کے اوپر کر رہا ہے. ہم تو یہ دیکھتے رہے ہیں کہ ایک ضمنی الیکشن ہو رہا ہے, پتہ لگتا ہے کہ یہ فلاں کینڈیڈیٹ جو ہے وہ نون کی طرف سے کینڈیڈیٹ بن کر آ رہا ہے, اس کو ٹکٹ الاٹ ہو گیا, اگلے دن پتہ لگتا ہے کہ نہیں وہ تو پی ٹی آئی کے اندر شامل ہو گیا اور اس کو ٹکٹ دے دیا جاتا ہے. تو جس ملک کے اندر اس طرح کے تماشے, جماعت اسلامی ان تماشوں کے اوپر بلیو نہیں کرتی. اگر ہم نے اپنا ووٹ بینک بڑھانا ہوتا, ہم نے اگر اپنی پارلیمنٹ نشستیں بڑھانی ہوتی تو ہم بھی الیکٹیبلز کو جو ہے وہ اوپن کر دیتے اور کہتے جی آئیے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ یا تو ایک متناسب نمائندگی کے ذریعے ناپنے تولنے کی کوشش کی جائے, ہم اس میں جو ہے وہ بہتر ہو سکتے ہیں, اور اگر متناسب نمائندگی نہیں ہوگی تو ہمارے لیے یہ مشکلات ہیں, ہم اس کو عبور کرنے کی کوشش کریں گے. اور یہ سسٹم کی خرابی ہے برگیڈیئر صاحب, کیونکہ وائنڈ اپ کا ٹائم ہے, تو یہ سسٹم کی خرابی کی وجہ سے آزاد کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے تو وہ پھر آپ کی جو موومنٹ ہے وہ کہیں نہ کہیں کارآمد ثابت ہو سکتی ہے. ہماری موومنٹ پورے پاکستان میں ہوگی, اس کا مقصد ہے, ایم ہے, یونائٹ پاکستان, ڈیفینڈ پاکستان, ریفارم پاکستان.
اور یہ انشاءاللہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ہمارے کچھ خیالات ملتے ہیں, خاص طور پہ بلاول بھٹو سے کشمیر پہ, جماعت اسلامی سے تو بہت سے ملتے ہیں اور لوگوں سے بھی ملتے ہیں, کیونکہ یہ پاکستان کو یونائٹ کرنے کے لیے, تو پاکستان کو مزید ڈیوائڈ کرنے کے لیے موومنٹ نہیں آئی, اٹ از ٹو یونائٹ پاکستان, ڈیفینڈ پاکستان, ریفارم پاکستان. اور جہاں تک کشمیر کا تعلق ہے, میں یہ آپ کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں ونس اگین, انڈیا اس وقت وہ کر رہا ہے جو بڑی پکچر پہ آپ دیکھیں, کشمیر میں وہ بروٹیلٹی ایک اور لیول پہ گیا ہے, ایمبولینس سے ہسپتالوں کو اٹیک کر رہا ہے, کابل میں اپنے اڈے مزید بنا رہا ہے, ڈیم بنا رہا ہے, پاکستان پہ حملے کرا رہا ہے, چابہار میں اپنی نیول بیس بنانے تک سوچ رہا ہے. تو یہ ہندوستان آپ کا دشمن ہے. تو خوش فہمی ہم یہ کریں گے کہ پاکستان کو, لوگوں کو یونائٹ کریں گے اور پاکستان کی فورن پالیسی, پاکستان کی نیشنل پالیسی تبدیل کریں گے. بہت بہت شکریہ برگیڈیئر صاحب, بہت بہت شکریہ امیر العظیم صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. بیرسٹر صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین, یہاں پہ حاصل یہ ہے کہ لاشیں اٹھانے والا اس دنیا سے چلا گیا ہے. اب امید اور دعا کرتے ہیں کہ حکمران جو لاشیں گرانے والے ہیں ان کا بھی احتساب کرے اور ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچائے, اور مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف کھل کر اپنی پالیسی واضح کریں, تاکہ پاکستانی عوام جو ہے, جو مقبوضہ کشمیر کے عوام کے ساتھ ان کے درد میں درد رکھتے ہیں, تاکہ ان کو یقین ہو کہ پاکستان کی پالیسی مقبوضہ کشمیر کے لیے آج وہی ہے, اور مقبوضہ کشمیر کے جو شہری ہیں ان کو بھی یقین ہو کہ جس کا پرچم وہ لہرا رہے ہیں وہ پرچم ان کو آج بھی عزت اور ان کا سپورٹ کرتا ہے. آج کے اس پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.